नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से एक बहुत ही बड़ा मोजिज़ा लेकर हाजिर हुए हैं, जिस मोजिज़े को सिर्फ अरब के लोगों ने ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लोगों ने अपनी आंखों से देखा है। जिसने भी ये मोजिज़ा देखा वो बेसाख्ता पुकार उठा, मोहम्मद हमारी बड़ी शान वाले। नाज़रीन गिरामी, हम सब ये जानते हैं कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरापाए मोजिज़ा बनाकर भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर अदा बेमिसाल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये शान है कि जब भी कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया और कहा कि हुजूर हमें कोई मोजिज़ा दिखा दीजिए, तभी हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएंगे। तभी हम इस बात पर ईमान लाएंगे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। कैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें कोई ना कोई मोजिज़ा ज़रूर दिखाते। तो आज भी हम आपको जिस मोजिज़े के बारे में बताने जा रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा मोजिज़ा है जिसको हज़ारों ने नहीं बल्कि लाखों लोगों ने देखा होगा। इससे पहले हम असल मौजू की जानिब बढ़े, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन पर क्लिक करके हमारे सब्सक्राइबर ज़रूर बन जाएं, ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो से आप मुस्तफ़ीज़ होते रहें। नाज़रीन गिरामी, हम जिस मोजिज़े की बात कर रहे हैं वो मोजिज़ा है शफ़कुल कमर का, और कुरान करीम की सूरे कमर की पहली आयत में ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़े का जिक्र है। कुफ़ार के मुतालबे पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली के इशारे से चांद के 2 टुकड़े कर दिए थे। शफ़कुल कमर के बारे में पैगंबर इस्लाम हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बड़ा मोजिज़ा होने का दिलचस्प नुक्ता यह है कि बाज़ रिवायतों से मालूम होता है कि कुफ़ार कुरैश की तरफ से पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास शफ़कुल कमर की तजवीज़ पेश करने की इल्लत ये थी कि वो कहते थे कि जादू ज़मीन के हुर में मौसर होता है और हम इत्मीनान हासिल करना चाहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़ात जादू नहीं है। तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली से चांद को इशारा फरमा दिया। चांद आपकी फरमा बरदारी में 2 टुकड़े में तकसीम हो गया। वो वाक़या कुरान और अहादीस में कुछ इस तरह से मौजूद है। कुरान करीम की आयत का तर्जुमा, कयामत करीब आ गई और चांद फट गया। ये अगर कोई मुजिज़ा देखते हैं तो मुंह फेर लेते हैं और कह देते हैं कि ये पहले से चला आया जादू है। उन्होंने झुटलाया और अपनी ख्वाहिशों को पैरवी की और हर काम ठहरे हुए वक्त पर मुकर्रर है। सूरतुल कमर आयत 1-3 और हज़रत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में चार दरमियान में से शाख होकर इसी तरह 2 टुकड़े हो गया। एक टुकड़ा पहाड़ के ऊपर की जानिब था और दूसरा नीचे की जानिब। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफिरों की तलब पर यह मोजिज़ा दिखाकर उनसे फरमा दिया कि मेरी नबूवत या मेरे मोजिज़े की शहादत दो, बरिवायत बुखारी व मुस्लिम। नाज़रीन, याद रहे शफ़कुल कमर का मोजिज़ा यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक के इशारे पर चांद के 2 टुकड़े हो जाना एक हकीकी वाक़या है। इस वाक़े से मुताल्लिक रिवायत को सहाबी और एक ताबीन की बड़ी जमात ने बयान किया है। उनके वास्ते से बेशुमार मुहतसिरीन ने इस वाक़े को नकल किया है। इस वाक़े की तफसील में कहा जाता है कि शाबे अबी तालिब में हसूरी के दिन गुजर रहे थे और महसूर बनकर सिर्फ याम हज में ही शाब से बाहर निकल आ सकते थे। मुकाद का दूसरा साल था और हज के दिन थे। प्यारे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के साथ मीना में थे। आसमान पर चांद भी पूरा था जब अबू जहल वलीद बिन मुग़िरा कुफ़ार ने जमा होकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ये सवाल किया कि अगर आप सच्चे हों तो चांद के 2 टुकड़े करके दिखाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
فرمایا کہ اگر میں ایسا کر دوں تو کیا تم ایمان لے آؤ گے؟ تو سب نے کہا ہاں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا فرمائی اور چاند کی طرف اشارہ کیا تو چاند دو ٹکڑے ہو گیا، ایک کوہ ہیرا کے اوپر اور دوسرا اس کے دامن میں تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گواہ رہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر کافر کو نام لے کر پکارا اور کہا کہ اے فلاں گواہ رہنا، اے فلاں گواہ رہنا۔ سب لوگوں نے چاند کے دو ٹکڑے اچھی طرح سے دیکھ لیے تو دو ٹکڑے ایک دوسرے سے اتنی دور ہو گئے تھے کہ ہیرا پہاڑ نظر آ رہا تھا، لیکن کافروں نے اس پر کہا کہ یہ تو جادو ہے، اور ابو جہل نے کہا کہ ہم اس معاملے کو مزید تحقیق کریں گے، اگر یہ جادو ہوگا تو صرف ہم لوگوں پر ہی ہو سکتا ہے، جو لوگ یہاں موجود نہیں دوسرے شہروں اور ملکوں میں ہیں ان پر تو یہ جادو نہیں ہو سکتا، اس لیے باہر سے جو لوگ آئیں ان سے معاملے کی تحقیق کرنی چاہیے۔ چنانچہ دور دراز کے لوگ جب آئے تو ان سے چاند کے دو ٹکڑے ہونے کا حال پوچھا تو وہ سب اقرار کرتے رہے کہ ہاں ہم نے بھی چاند کے دو ٹکڑے ہوتے دیکھا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن مسعود، حضرت حذیفہ اور حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے عینی شاہد تھے جو موقع پر موجود تھے، اور یہ معجزہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا بڑا تھا کہ اس کے بارے میں قرآن کی آیت نازل ہوئی۔ علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ معجزہ شفق القمر 8 نبوت میں ہوا، یعنی ہجرت سے 5 سال پہلے، اور یہ معجزہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کسی اور پیغمبر کو نہیں عطا کیا گیا۔ اور ناظرین، اسی معجزے سے جڑا ایک معجزہ بیان میں آتا ہے جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان معلوم ہوتی ہے۔ چلیے آپ کو اس معجزے کے بارے میں بھی بتاتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ حبیب بن مالک یمن کے بہت بڑے سردار تھے۔ ابو جہل نے پیغام بھیجا کہ حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فلاں تاریخ کو چاند کے دو ٹکڑے کرنے ہیں اور تم یہاں آ جاؤ اور تم دیکھنا کہ وہ دو ٹکڑے ہوتا ہے یا نہیں۔ چنانچہ حبیب بن مالک نے رکھتے سفر باندھا اور کوہ ابو قیس پر پہنچ گئے، جہاں کفار نے مطالبہ کر دیا تھا کہ آسمان پر معجزہ یہاں دکھاؤ، یہ چاند کے دو ٹکڑے کرو۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور چاند کے دو ٹکڑے کر دیا اور واپس تشریف لے گئے۔ خصائص الکبریٰ میں موجود ہے کہ 1.5 گھنٹے تک چاند دو ٹکڑے رہا۔ حبیب بن مالک یہ دیکھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور بولے یہ سب ٹھیک ہے لیکن بتائیں کہ میرے دل کا کیا دکھ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیری ایک بیٹی ہے جس کا نام ستیحہ ہے، وہ اندھی دھلی لنگڑی بہری اور گونگی ہے، تجھے اس کا دکھ اندر سے کھائے جا رہا ہے، جاؤ اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا دے دی ہے۔ حبیب یہ سن کر دوڑتے ہوئے اپنے گھر آئے تو ان کو ان کی بیٹی ستیحہ نے کلمہ پڑھتے ہوئے دروازہ کھولا۔ حبیب نے پوچھا کہ ستیحہ تجھے یہ کلمہ کس نے سکھایا؟ تو اس نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سارا حلیہ بتایا اور بولیے ابا بوائے مجھے زیارت بخشی اور دعا فرمائی اور مجھے کلمہ طیبہ بھی پڑھا گئے۔ حبیب واپس گئے اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے، اور نہ صرف مسلمان ہوئے بلکہ اسلام کی خدمت میں بھی پیش رہے۔ ناظرین یاد رہے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاطر اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک نام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے عرش پر اپنے نام کے ساتھ لکھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا رتبہ دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انبیاء کا سردار بنا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اعلیٰ و عرفہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے کسی کی شان اونچی ہو ہی نہیں سکتی۔ ویسے تو شاعر نے کہا باپ سے خدا تو ہی قصہ مختصر، یعنی اللہ تعالیٰ کے بعد اگر کسی کا رتبہ ہے تو وہ ہمارے اور آپ کے پیارے آقا سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا رتبہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو بے شمار معجزات عطا فرمائے، بلکہ یوں کہا جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل زندگی ہی سراپائے معجزات تھی تو غلط نہ ہوگا، اور یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینکڑوں معجزات سننے میں آتے ہیں۔
پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔